जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। आप देख रहे हैं MY के न्यूज़। आज स्वीडन में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है जहां पर एक अडल्ट स्कूल के अंदर एक नामालूम शूटर की जानिब से फायरिंग की गई और इस फायरिंग के नतीजे में शूटर समेत 11 लोगों के जाँ बहक होने की इतला है। ये स्वीडन के मुकामी वक्त 11:30 बजे ये वाक़या अफसोसनाक पेश आया और यहाँ पर और भी बच्चों के स्कूल थे। पुलिस भी इस हवाले से अपना मौक़िफ़ दे चुकी है और पुलिस का ये कहना है कि इसमें मज़ीद भी कुछ लोगों के जाँ बहक होने की इतलात हैं। ताहम अभी तक के जो फिगर सामने आए हैं उसमें 10 लोग जो हैं वो मारे जा चुके हैं और अभी तक जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन वहाँ पर जारी है। और हमलावर के बारे में भी ये इतला मिली है कि वो भी इसी हमले में मारा गया है। इस हवाले से मज़ीद क्या इतलात हैं, स्वीडन से मुझे ज्वाइन किया पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियत हैं काशिफ शहजाद, स्वीडन में रहते हैं। इनसे जानेंगे इस इलाके के हवाले से जहां पर ये वाक़या पेश आया उस हवाले से क्या कहते हैं और ये वाक़या क्या पेश आया और क्या सुनने में आया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी काशिफ साहब, आप कैसे हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आप सर, ये सुनाएं। बताइएगा कि ये जो इंतहाई अफसोसनाक, जिसे स्वीडन की तारीख़ का अफसोसनाक तरीन वाक़या कहा जा रहा है और वर्स्ट एवर जो है तारीख़ में, स्वीडन की तारीख़ में ऐसा कभी वाक़या पेश आया ही नहीं। पुरअमन सा मुल्क है, वहाँ पर ये इस वाक़े के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास? ऐसे वाक़यात स्वीडन में बहुत रेयर पहले वाक़यात ऐसे होते थे, लेकिन रिसेंट टाइम में इस किस्म के सीरियस इंसिडेंट हैपन हो रहे हैं। इनकी फ्रीक्वेंसी में इजाफा हो रहा है। जैसा कि मार्च 2022 में एक 18 साल के स्टूडेंट ने टीचर को और एक स्टूडेंट्स को छुरियां मारकर हलाक कर दिया था। लेकिन ये जो वाक़या है जिसके अंदर 11 डेथ कंफर्म हो चुकी हैं, ऐसा वाक़या मतलब स्वीडन की तारीख में शायद ही पेश आया हो। और स्वीडन प्राइम मिनिस्टर ने इस वाक़ये को बड़ा अफसोसनाक, अलगनाक और सैडेस्ट पार्ट ऑफ द हिस्ट्री जो है वो करार दी है। थोड़ा सा मैं आपको स्वीडन के बारे में बताता चलूं कि स्वीडन बहुत अहम मुल्क है। ये नॉर्डिक कंट्रीज के अंदर सबसे बड़ा मुल्क है और यूरोप के अंदर 5वां बड़ा मुल्क है। इसका जो डेवलपमेंट है वो बहुत, इसकी एजुकेशन, इसका हेल्थ सेक्टर, इसकी सिविल लिबर्टीज, इकोनॉमी, जेंडर इक्वलिटी, प्रॉस्पेरिटी जो है उसको दुनिया में वन ऑफ द हाईएस्ट कंसीडर किया जाता है और दुनिया का 12वां अमीर तरीन मुल्क है। तो ऐसे वाक़यात ऐसे मुल्क में होना बहुत ही अफसोसनाक है और अलमनाक है और दुनिया जो है वो तशद्दुद की तरफ और ऐसे वाक़यात की तरफ बड़ी तेज़ी से जो है वो बढ़ रही है। तो इस बारे में जो लीडरान हैं, जो सियासतदान हैं, उनको ऐसी पॉलिसी तरतीब देनी चाहिए जिससे ऐसे वाक़यात में कमी हो और मतलब ऐसे वाक़यात में कमी हो और ये इस इलाके के बारे उसके में अमल। थोड़ा हमें आप बताएंगे, जी। ये जहाँ पर ये वाक़या पेश आया अडल्ट स्कूल का। हमारे यहाँ पाकिस्तान में तो इस तरह कॉन्सेप्ट नहीं है अडल्ट स्कूल का, तो ये अडल्ट स्कूल का ज़िक्र हुआ है यहाँ पर कि वहाँ पर ये वाक़या पेश आया और भी स्कूल हैं। और ये जो सिटी है इसके बारे में हमें थोड़ा बताएं कि ये सिटी किस किस्म का है स्वीडन में और इसका जो महल वकूअ है वो किस तरह का है। अच्छा, ये जो स्कूल है ये थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का है क्योंकि जितने डेवलप कंट्रीज हैं वहाँ पे जो एजुकेशन होती है वो कंपलसरी होती है। वहाँ पे मतलब ना आप कह लें कि जो स्कूल की एजुकेशन है वो हर सिटीजन का और हर बच्चे का जो है वो राइट है। तो ये यूजुअली जो ये स्कूल है ये इमिग्रेंट्स और ऐसे लोगों के लिए है जिन्होंने प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन जो है वो हासिल नहीं की। इसके अच्छा। अलावा इसमें डिसेबल पीपल जो हैं उनकी एजुकेशन का भी बंदोबस्त है, वोकेशनल ट्रेनिंग है। तो ये मतलब ना स्कूल थोड़ा सा ना डिफरेंट किस्म का स्कूल था। बाकी जो आप शहर का पूछ रहे हैं, ये रेब्रो सिटी है, ये 7th लार्जेस्ट सिटी है स्वीडन का। और इसकी इम्पोर्टेंस दो चीज़ों की वजह से भी कि ये वन ऑफ द लार्जेस्ट इनलैंड हब है स्वीडन का ना। जी। और इसकी जो जियोग्राफिकल लोकेशन है ये 330 किलोमीटर है नॉर्वे से। और जो स्वीडन का कैपिटल है स्टॉकहोम उससे 200 किलोमीटर के फासले पर है। और जो स्वीडन का बड़ा मशहूर दूसरा शहर है गोतमबर्ग, उससे 280 किलोमीटर है, जिसकी वजह से इसकी
جو لوجسٹیکل امپورٹنس ہے وہ سویڈن کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سویڈن کے پرائم منسٹر جو ہے ون آف دا پرائم منسٹر وہ بھی اس شہر کے اندر اوریبرو یونیورسٹی میں زیر تعلیم رہے ہیں. اور میں نے بھی اپنی ایجوکیشن جو ہے وہ اوریبرو یونیورسٹی میں حاصل کی ہے. تو میرے بھی یہ شہر جو ہے دل کے بہت قریب ہے. یہ ریبرو یونیورسٹی کا ہاسپٹل بھی ہے جہاں پر یہ جو جتنے زخمی تھے ان کو وہاں ہی منتقل کیا گیا، یہ اسی یونیورسٹی کا ہاسپٹل ہے؟ نہیں، یہ یونیورسٹی کا ہاسپٹل تو نہیں ہے، لیکن ون آف دا مطلب جو سویڈن کے لارجسٹ ہاسپٹل ہیں اس میں سے ایک ہاسپٹل جو ہے وہ اوریبرو کے اندر بھی واقع ہے. تو وہاں پہ پیشنٹس کو لے جایا گیا ہے. تو اور آپ کیا کافی کی حالت جو ہے ابھی بھی سیریس ہے. جی ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے جو معاشرے پہ اوور آل جو فرق پڑے گا؟ ابھی تک تو یہ کہا گیا ہے کہ یہ کسی قسم کی کوئی دہشت گردی جو ہے اس میں ایسی چیز جو ہے ابھی تک تو نہیں دیکھنے میں آئی. ایک اکیلا حملہ آور تھا، اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک امریکہ کے اندر بھی گن اٹیکس ہیں اسکولز کے اندر، وہاں تو ہم یہ سننے میں آتے ہیں. تو کیا سویڈن کی اس حوالے سے کیا پالیسی اور اس سے معاشرے میں کیا فرق پڑے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں گنز کو لے کر کیا پالیسی ہے، اور اس سے امیگرینٹس ہیں یا یہ شخص جو ہے اگر اس کا کسی ایسی کمیونٹی سے تعلق نکل آتا ہے، تو ہم ابھی تک ریویل تو نہیں کیا گیا، صرف بتایا گیا ہے کہ اس کا کرمنل ریکارڈ نہیں ہے، تو اگر نکل آتا ہے تو اس سے اوور آل سوسائٹی پہ کیا فرق پڑے گا؟ جی، اس طرح کا واقعہ نا ایک چند سال پہلے جو سویڈن کا ہمسایہ ملک ہے ویسٹ میں ناروے ہے، وہاں پہ ایک ایسا واقعہ ہوا تھا جس میں ایک پارٹی ہو رہی تھی ینگ لوگوں کی. وہاں پہ ایک بندے نے جو ہے کافی لوگوں کو، بہت زیادہ لوگوں کو نا مرڈر کر دیا تھا ایک آئر لینڈ کے اوپر. تو اس وقت میں اپنی فیملی کے ساتھ پلان کر رہا تھا ناروے جانے کا، اور وہ مجھے وہ ٹور کینسل کرنا پڑا کیونکہ اس حملے کے بعد جو کیا جا رہا تھا وہ اسلام کو، اور مطلب اس طرح کی مطلب کہ یہ اسلام فوبیا ٹائپ کے جو ہے نا اسٹیٹمنٹس آ رہے تھے کہ یہ ٹیررسٹ نے یا انتہا بھی خوشائند کہ اس بات کے بعد سویڈن کے اندر ایسی کوئی بات یا ایسا کوئی اسلامک فوبیا یا ادر ریلیجن کا فوبیا جو ہے وہ اس کا اظہار نہیں کیا گیا. اور ابھی تک اس حملے کی جو وجوہات ہے وہ ابھی کلیئر نہیں ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو جس حملہ کی وہ کوئی امیگرینٹ نہیں ہے، ابھی یہ کنفرم نہیں ہے کیونکہ اس نے ابھی کوئی زیادہ ڈیٹیل ریویل نہیں کی. اور اس کا مطلب وہ کریم ریکارڈ اس کا تھوڑا سا جو ہے وہ کہتے ہیں وہ ہے، اور تھوڑا اس کو مینٹل پرابلم بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی کہا جا رہا ہے. لیکن ابھی کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ کنفرم نہیں ہے. وہ کہنا قبل از وقت ہوگا. تو گنز کی کیا پالیسی؟ عام شہری جو ہے وہاں پر لائسنس لے کر جو ہے وہ گن رکھ سکتا ہے، آٹومیٹک ویپن رکھ سکتا ہے، اس طرح کے ویپن رکھ سکتا ہے جس سے وہ میس شوٹنگ کر سکتا ہے. کیا اس کی بھی اجازت ہے وہاں پر، یا اتنی آسانی سے نہیں ملتا عام شہری کو؟ جی، بڑا پرامن ملک ہے، اور نارڈک سوشل ویلفیئر سسٹم جو ہے وہ پوری دنیا میں بڑا مشہور ہے. لوگ بڑے پرامن ہیں، یہاں پہ گن یا اس طرح کی چیزوں رکھنے کی اجازت نہیں ہے. اور شہری بھی جو ہیں وہ بڑے پرامن ہیں. ایسے واقعات سویڈن کے اندر بہت ہی ریئر ہیں. اور آپ کو یہ بھی میں بتاؤں کہ سویڈن جو ہے ون آف دا ویلکمنگ امیگرینٹس کنٹری ہے. یہ لوگوں کو شیلٹر، پولیٹیکل شیلٹر دیتے ہیں، اور جو ملک جن میں جنگیں ہو رہی ہیں یا جن میں پرابلم ہے وہ لوگوں کو اسائلم دیتے ہیں، بلکہ اسپیشل جہازوں سے بندے لے کے بھی آتے ہیں. اور ہمارے پاکستان سے بھی کئی لوگ جو ہیں انہوں نے وہاں پہ اسائلم حاصل کیے. افغانستان کے جو لوگ ہیں وہ بھی پاکستان میں جب امبیسی تھی سویڈن کی تو وہ امبیسی میں آ کے اسائلم اپلائی کرتے تھے، اور یہاں سے اسپیشل ان کو لے کے جایا جاتا تھا پاکستان سے سویڈن. تو امیگرینٹس بہت زیادہ، اور بڑی امیگرینٹ فرینڈلی کنٹری یہ رہی ہے سویڈن نا. جی، بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا. ہم امید کرتے ہیں کہ مزید جو ہے جن کے لیے یہ آج کا دن جو ہے جو نارمل اپنی لائف کے جس طرح کوئی اسکول جاتا ہے اس طرح گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ آج اس واقعے کا وکٹم بن گیا، تو ان کے لیے بھی ہم جو ہے وہ دعا گو ہیں. اور اس پر یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں اللہ ان سے ہر انسان کو محفوظ رہے. تمام بنی نوع انسان جو ہے وہ اس طرح کے کیونکہ ہم وہ ملک ہیں جنہوں نے بہت زیادہ اس چیز کو سفر کیا ہے، اور ہم یہ درد سمجھتے بھی ہیں.
اور ख़ास طور پہ ایسے علاقے میں جو انتہائی پرامن ہو وہاں پر ایسا واقعہ ہو جانا، تو اسی لیے آج دنیا کا ہر میڈیا، ہر چینل جو ہے وہ اس کو کور بھی کر رہا ہے، اور اس کو تاریخ میں جس طرح کاشف صاحب نے بھی کہا کہ ایک سیڈسٹ ڈے کے طور پر جو ہے وہ آج سویڈن کی تاریخ میں یہ واقعہ جو ہے وہ لکھا جائے گا، اور لوگ یاد بھی رکھیں گے، اور ان لوگوں کے ذہنوں پر تو شاید یہ ساری زندگی سوار رہے جو اس میں زخمی ہو گئے یا جو آئی وٹنس وہاں پہ بن گئے۔ تو فی الوقت جو ہے یہی اطلاعات ہیں کہ 11 لوگ جو ہے اس میں مارے جا چکے ہیں، اور یہ ایک اڈلٹ سکول تھا، اور ساری اطلاعات آپ کو جو انفارمیشن اس حوالے سے موجود تھی وہ کاشف صاحب سے ہم نے لی۔ مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔